رہے ہیں جو لاٹھی دیکھ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کے آس پاس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو سانپ تھے اس میں سے ایک سانپ بھی جو ہے ساتھ میں لپٹا ہوا دکھا رہے ہیں <تصفح> آپ <آب تصفح> میں <مترجم> آج موجود ہوں ایک ایسے مقام پہ جس کی خواہش آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کی تھی کہ میں آپ سب کو اگر وہاں پہ لے چلوں اور میں آپ سب کو دکھاؤں موسیٰ علیہ السلام کی قبر <تصفح> <تصفح> کہ اس ارد المقدس جو کہ اس پہاڑ کے اس طرف ہے اس میں داخل ہو جاؤ اور اپنے پاؤں جو ہے پلٹ کے واپس نہ آؤں اسرائیل کہنے لگے کہ اے موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ اور قتال کرو ہم جو ہے نہیں جانے والے یہ جو مقام ہے یہ موسا علیہ السلام کا آخری مقام ہے بنی اسرائیل کو مصر سے لے کر یہاں پہ آنے تک بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں حضبیر ریاض موجود ہوں جورڈن میں سب سے پہلے درود السلام علیہ وسلم وسلم علی نبیٰ وحبیبنا محمد و وسحب صلی اللہ علیہ وسلم میں آج موجود ہوں ایک ایسے مقام پہ جس کی خواہش آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کی تھی کہ میں آپ سب کو اگر وہاں پہ لے چلوں اور میں آپ سب کو دکھاؤں موسیٰ علیہ السلام کی قبر تو میں موجود ہوں ایک ایسے پہاڑ پر پہ جب بنی اسرائیل کے حکم عدولی کی وجہ سے اللہ عز و جل نے ان کے اوپر چالیس سال تک جو ہے حرمت لگا دی تھی کہ وہ الاراض المقدس ہے جو کہ میرے پیچھے ہیں اس طرف فلسطین کے اور بیت المقدس کے اس میں داخل نہیں ہو سکتے تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے وصال سے پہلے اللہ عز و جل سے دعا مانگی کہ یہ اللہ مجھے جو ہے کم از کم اراد المقدسہ جو ہے دکھا دیں تو جس پوائنٹ پہ میں کھڑا ہوں یہاں سے جو ہے بیت المقدس اور فلسطین کے سارے علاقے جو ہے نظر آتے ہیں اگر موسم بالکل صاف ہو تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ سب کو یہاں سے وہ مقام بھی دکھا سکیں اور آپ میرے پیچھے یہ جو لاٹھی دیکھ رہے ہیں یہ ایک تذکار بنایا گیا ہے یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کے نشانی کے طور پر اور اس کے آس پاس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو سانپ تھے اس میں سے ایک سانپ بھی جو ہے ساتھ میں لپٹا ہوا دکھا رہے ہیں آپ اس تذکار کے اوپر وہ چیز بھی دیکھ سکتے ہیں تو ہم موجود ہیں جبل نیبو اس کا نام ہے جبل نیبو یا جبل نیبو یا کے ساتھ یا وداؤٹ یا کے نیبو یا نبو یہ جو مقام ہے یہ موسیٰ علیہ السلام کا آخری مقام ہے بنی اسرائیل کو مصر سے لے کر یہاں پہ آنے تک لیکن اللہ عز و جل نے جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين كأس أرض المقدسة جو كيس كيس طرف ہے اس داخل ہو جاؤ اور اپنے پاؤں جو ہے پلٹ کے واپس نہ آؤ تو وہ کہنے لگے بنی اسرائیل کہنے لگے قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون کہ اے موسیٰ یہ جو اراد مقدسہ ہیں فلسطین اس وقت بیت المقدس اس میں جو ہے جبارین قوم ہے مطلب بہت ہی جبر اور ظلم کرنے والی قومیں ہیں تو ہم اس میں داخل نہیں ہو سکتے جب وہ اس سے باہر نکلیں گے تو ہم پھر داخل ہوں گے اراضی المقدسہ میں تو اس کے بعد دو آدمی اٹھے ان کا کالا من الذین یخافون انعم اللہ علیہم ادخلوا علیہم الباب فعد التمہ ہوں فنقم غالبون کہ دو آدمی جو ہے جو موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے ساتھ تھے وہ کہنے لگے کہ آپ لوگ جو ہے دروازے سے داخل ہو جاؤ تو جب آپ لوگ داخل ہو گئے تو اللہ عز و جل آپ لوگوں کو غالب کرنے والا ہے وع وعلى الله فتوكلوا ان كنتم مؤمنين کہ الله عز وجل بيتوكل کرو مؤمنين اپ لوگ مؤمنین تو اس کے بعد بنی قالوا يا موسى انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتلا انا ها هنا قاعدون بني إسرائيل کہنے لگے کہ اے موسی تم اور تمہارا رب جاؤ اور قتال کرو ہم جو ہے نہیں تو اس کے بعد جو السلام کہنے لگے رب اني لا املك الا نفسي واخي ففرقبی نا وبئی القوم الفاصقین کہ اے اللہ میں جو ہے صرف اپنا اور اپنے بھائی کا ذمہ دار ہوں اور آپ میرے اور میرے بھائی مطلب میرے اور میرے بھائی سمیت جو فاسقوں فاسقین ہیں ان کے درمیان جو ہے فرق کرنا مطلب ہم سب کو جو ہے ایک ہی پلڑے میں جس طرح میں بات سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں مفہوم سمجھانے کے لیے کہ ایک ہی پلڑے میں جو ہے ہمیں نہ گننا اس کے بعد جو ہے اللہ حضرات محرمۃم عرب عین صنا اللہ پاک نے فرمایا کہ اراد المقدسہ جو کہ اس طرف ہیں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا تو ٹھیک ہے جو ارد المقدسہ ہے چالیس سال تک جو ہے حرام ہے بنی اسرائیل کے اوپر اور اس میں داخل نہیں ہو سکیں گے بلکہ زمین میں جو ہے مطلب ہے کہ گھومتے پھرتے رہیں گے مطلب جس طرح ایک آدمی جس کو راستہ نہیں ملتا اور وہ پاگلوں کی طرح گھوم پھر رہا ہوتا ہے تو اللہ عز و جل نے جو ہے بنی اسرائیل کے اوپر فرعون کی وفا فرعون کے جو ہے غرق ہونے کے بعد چالیس سال تک جو ہے حرام کیا تھا کہ وہ اراد المقدس میں داخل نہیں ہو سکتے اور وہ جو ہے بعد میں یوشع بن نون علیہ السلام نے القدس فتح کیا تھا اور ان چالیس سال کے عرصے کے درمیان ہی موسیٰ علیہ السلام کا وصال جو ہے یہاں پہ ہوا تھا تو آج ہم یہاں یہاں پہ آپ سب کو جو ہے اس پہاڑ کی زیارت کروائیں گے اور یہاں سے کوشش کریں گے کہ آپ کو اگر ہم بیت المقدس دکھا سکتے ہیں کہ نہیں دکھا سکتے تو آئیے میرے ساتھ آپ کو یہاں کی زیارت کرواتے ہیں جی تو سب سے پہلے ہم اس مقام کے بارے میں بات کرتے ہیں جس کا حدیث شریف میں ذکر ہوا ہے الکفیب الحمر الکثیب جو ہے پہاڑوں کی ایک قسم کو جو ہے الکثیب بولتے ہیں جیسے کہ اللہ عز و جل نے فرمایا وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا الوکیبم ہیلا المزمل میں اور جو موسیٰ علیہ السلام کی یہاں پہ جو وصال ہے یا قبر ہے اس کے حوالے سے مسند احمد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ملک الموت کو موسیٰ علیہ السلام کی طرف جب بھیجا گیا تو انہوں نے اس کی آنکھ پھوڑ دی تو ملک الموت واپس آئے کہ یا اللہ آپ نے مجھے ایک ایسے بندے کے پاس بھیجا ہے جو کہ موت کا ارادہ ہی نہیں رکھتا تو اس پر جو ہے اللہ نے ملک الموت کی آنکھ جو ہے لٹا دی اور موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا کہ آپ جو ہے بیل جو ہے گائے کا جو وہ ہوتا ہے میل اس کی کمر کمر کے اوپر جو ہے اپنا ہاتھ رکھو اور اس کے نیچے جو ہے جتنے بھی آپ بال آئیں گے اتنے سال جو ہے آپ کو زندگی ملے گی تو موسیٰ علیہ السلام پوچھنے لگے کہ یا اللہ تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا تو اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر اس کے بعد موت ہوگی تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ یا اللہ پھر ابھی صحیح لیکن مجھے جو ہے ساتھ میں آپ کم از کم جو الاراض المقدسہ ہیں جو الارض الموعودہ ہے مطلب بنی اسرائیل جب مصر سے آئے تھے فلسطین کی طرف جو کہ آپ نے واقعہ سنا جس کی وجہ سے اللہ وجل نے چالیس سال تک جو ہے منع کر دیا تھا کہ آپ لوگ وہاں نہیں جا سکتے تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ یا اللہ مجھے کم از کم وہ دکھا دو تو اللہ عز و جل نے ان کو اجازت دی تھی کہ آپ جو ہے یہاں پہ آکے جہاں پہ آج ہم موجود ہیں اس پہاڑ کے اوپر سے جو ہے عریحہ کا جو مقام ہے جو فلسطین کا علاقہ ہے یہاں سے بیس بائیس کلومیٹر ہوگا شاید وہ جو ہے اللہ جن نے موسیٰ علیہ السلام کو دکھائے تھے اور کہا تھا کہ یہاں سے آگے جو ہے مت جاؤ تو اسی علاقے میں جو ہے موسیٰ علیہ السلام کا پھر بعد میں وصال ہوا تھا اور یہیں پہ ان کی قبر تھی اور یہیں پہ جو ہے جو ان کی لاٹھی جس کی آپ جو ہے آج ایک یہ تسکاری طور پر ہے یہ وہی لاٹھی نہیں ہے لیکن اسی طرح جو ہے مطلب ان کے بنائی گئی ہے جو کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ تو ان کی قبر مبارک جو ہے اسی کسی علاقے میں ہے لیکن کسی کو معلوم نہیں ہے ماں سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ آگے فرماتے ہیں کہ اگر میں وہاں ہوتا اسی حدیث شریف میں تو تمہیں سرخ ٹیلے کے نیچے راستے کی ایک طرف ان کی قبر دکھاتا جی اس وقت جو ہے آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فلسطین جو ہے بیت المقدس کس طرف ہے سامنے جو ہے آپ نیچے اس طرف آج موسم صاف نہیں ہے آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے سارے جو ہے بادل ہیں تو ان پہاڑوں کے پیچھے جو ہے القبہ صخرہ جو ہے یہاں سے نظر آتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کی جو ہے دعا کے بدلے اللہ عز و العظن نے ان کو اجازت دی تھی کہ وہ یہاں پہ اس مقام پہ جو ہے یہ جو جبل موسیٰ ہے جبل نیبو سوری یہاں پہ آکے کے وہ صرف یہاں سے الاراض المقدسہ کو دیکھ سکیں جیسا کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں یہ جو علاقہ ہے القشیب الاحمر ہے مطلب ہمارے ہاں مسلمانوں کے نزدیک اور القصیب الاحمر میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں جو ہے نماز ادا کرتے ہوئے اور اس کے بعد اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر میں وہاں ہوتا تو میں آپ سب کو جو ہے موسیٰ علیہ السلام کی قبر جو ہے وہ دکھاتا تو آئیے یہاں سے میں آپ کو ایک انہوں نے آ, میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں یہاں پہ ایک نقشہ بنا ہوا ہے کہ القدس جو ہے مسجد الاقصیٰ اور فلسطین کے باقی علاقے جو ہے یہاں سے کتنے دور ہیں تو یہ بات جو ہے یہاں پہ آ, کئی مرتبہ جو ہے ذکر میں آ چکے کہ آپ یہاں آنکھ سے جو ہے مجرد آنکھ سے آپ بیت المقدس جو ہے یہاں سے دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے جی یہ دیکھیں ہم موجود ہیں یہاں پہ یہ ہمارا مقام ہے بحر المیت جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا سامنے ہی ہے یہاں یہ جو پہاڑی نظر آ رہی ہے نا اس کے پیچھے جو ہے ڈیڈ سی ہے اور اس کے بعد یہ دیکھیں الخلیل الخلیل یا الخلیل ٹھیک ہے اور یہ جو ہے القدس القدس جو ہے بالکل ایسے ہے اس مقام کی طرف یہاں سے کتنے کلومیٹر ہے تقریباً فورٹی سکس کلومیٹر ہے یہاں پہ ٹھیک ہے بحیرہ تبریہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا ہم نے اس بارڈر پہ جو ہے سب سے پہلی ویڈیو جو ہے جورڈن کے حوالے سے پبلش کی تھی اس کے بعد جو ہے نابلس اریحا یہ جو ہے سارے فلسطین کے علاقے ہیں رام اللہ قمران القدس وجبل الزیتون اور الخلیل ٹھیک ہے یہ دیکھیں بھائی یہاں پہ یہ جو ہے یہ جو نشانی آپ دیکھ رہے ہیں یہ موسیٰ علیہ السلام کے لاٹھی کی مطلب ہے کہ تذکار کے طور پر بنائی ہوئی ہے اور ساتھ میں جو ہے یہ سارے جو ہے جورڈن کے علاقے ہیں جو اس طرف سے آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ جو ہے ایک آئی تھنک کنیسہ ہے جی اس کے اندر جو ہے کنیسا ہے یہ آپ کو اندر جا کے میں دکھاؤں گا اس سے پہلے یہ دیکھیں جی یہاں پہ اوپر چڑھ کے جو ہے میں آپ کو کوشش کرتا ہوں دکھانے کی جی یہ جو آپ سامنے پانی دیکھ رہے ہیں نا تھوڑا تھوڑا سا یہ جو ہے ڈیڈ سی ہے سارا ٹھیک ہے اور الکس اس طرف ہے بالکل لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ بادل ہیں کہ ڈیڈ سی بھی ہمیں صحیح سے نظر نہیں آ رہا لیکن یہاں سے جو ہے یہ بقاعدہ ان کے جو افیشل جو ریکارڈ ہے اس کے مطابق یہاں سے بیت المقت القبہ سخرا نظر آتا ہے یہ جو ہے آپ یہاں سے دیکھ رہے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی تھی اس کا تسکار جو ہے یہ بنا ہوا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں میں دوسری طرف سے کوشش کرتا ہوں آپ لوگوں کو دکھانے کی جی یہ دیکھ یہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے لاٹھی کا تسکار بنا ہوا اوپر سانپ بنا ہوا ہے ٹھیک ہے آ جائیے اس طرف جو ہے کنیسہ ہے میں آپ کو اندر لے کے چلتا ہوں اور یہاں پہ دکھاتا ہوں کہ کس طرح یہاں پہ جو پہلے کنیسہ تھا یہ دیکھ رہے ہیں آپ یہ کنیسہ ہے اور اس کے نیچے الف یہ دیکھیں آپ یہ دیکھ رہے ہیں آپ یہ ہے الف مطلب پرانے زمانے میں جو ہے کس طرح جو آج کل کی ماربل ہے اس کا نعم البدل ہوا کرتے تھے یہاں پہ کچھ لکھا ہوا بھی ہے آئی تھنک ابری زبان میں ہوگا یہ مجھے تو اب نہیں پتہ کون سی زبان ہے لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اور اس طرف سامنے جو یہ دیکھیں اس طرف میں کوشش کرتا ہوں ہاتھ لگانے کی اس کو یہ دیکھ یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے پتھر ہیں مختلف ان کے کس طرح ان سے جو ہے ایک بڑا جو ہے خوبصورت سا جس طرح آج کل ماربل ہوتی ہے ویسے بنایا ہوا ہے ٹکڑا ٹھیک ہے یہاں پہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کنیسا کے میڈ میں یہ جو آپ ایک قبر دیکھ رہے ہیں یہ علیہ السلام کی نہیں ہے بلکہ ایسی دو قبور موجود ہیں یہاں پہ جو کہ کسی اور نے اپنی مطلب ہے کہ ایک اس مقام کی عظمت کے حوالے سے اپنی قبریں بنوائی تھی یہاں پہ جی یہ اس طرف سارا جو ہے یہ بھی آئی تھنک مختلف کنیسے تھے جو کہ تین حصوں میں بٹے ہوئے تھے یہ دیکھیں یہ ساری کنیسے کی دیواریں ہیں اس طرف دیکھیں آپ پھر بعد میں جو ہے ایک بڑا کنیشہ ہے جی یہ جو ہے سارا کنیسا کے اندر کا منظر ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ٹھیک ہے یہ کئی ہزار سالہ پرانا کنیسہ ہے میرے خیال سے یہ دیکھیں بھائی اور یہ علیہ السلام کی نشانی تو آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے یہاں پہ آئیے جی آئیے اس طرف آپ کو لے کے چلتے ہیں دیکھتے ہیں یہاں پہ کیا چیز ہے یہ بھی ایک کنیسہ کا جو ہے ماحول ہے اندر کا آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سارا ٹھیک ہے یہ جو الفسا ہے یہ ہزاروں سالہ پرانا مطلب ہے کہ یہ جو پتھر ہیں اس کے دیکھیں کتنا ہی خوبصورت نشان بنے ہوئے ہیں اور یہاں پہ یہ دیکھیں آئی تنک سامپ کو جو ہے جس طرح یہ دیکھیں آپ یہ تو جانتے ہیں کہ سانپ کا جو ہے علیہ السلام سے بہت زیادہ تعلق تھا ٹھیک ہے اللہ اکبر اس طرف دیکھیں وہ دیکھ رہے ہیں آپ آئیے اس طرف میں لے کے چلتا ہوں اللہ اکبر وہاں سے جو ہے مناسب ویو آئے گا جی یہ آپ دیکھیں کنیسے کے اندر جو ہے کس طرح یہ سارے فصیح سے جو ہے بہت ہی خوبصورت اور باریک بینی سے یہ کام ہوا ہے بغد النظر لوگوں کو کچھ جو ہے مطلب اختلاف بھی ہو سکتا ہے لیکن یہ اختلاف کی بات نہیں ہے یہ ایک قسم کا فن اور اس کے جو ہے ان کے جو معتقدات تھے ان کے حساب سے یہ چیزیں آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ہمارا مقصد جو ہے آپ کو تاریخ دکھانا اور پرانے زمانے کی جو زندگی تھی ان کا کلچر دکھانا مقصود ہے نہ کہ کسی کو اس قسم کی دعوت دینا کہ جو ہے عبادت گاہ ہم اس قسم کے نشان بنائیں یا نہ بنائیں مجھے جو ہے بیر ذات کی حد تک مجھے یہ نہیں معلوم کہ اس کا جو ہے مطلب یہودیت یا مسیحیت سے کیا تعلق ہے واللہ اللہ عالم اگر کسی بہن بھائی کو اس کے بارے میں علم ہو تو پلیز ڈیٹیل میں جو ہے ہمیں ضرور بتائے ٹھیک ہے اچھا ایک اور چیز یہ جو آپ کلرز دیکھ رہے ہیں نا اس میں سہیب بتا رہا ہے کہ یہ ریڈی جو ہے کلرز آتے ہیں مطلب یہ نہیں ہے کہ انہوں نے بعد میں اس کو رنگ کیا ہو یا رنگ کیے ہوئے نہیں ہے بلکہ یہ ریڈی مطلب کلرز میں ہوتے ہیں تو انہیں کلرز کو جو ہے یہ میچ کر کے اس طرح کے سارے انہوں نے یہ ایک قسم کی پینٹنگ آپ کہہ سکتے ہیں بنائی ہے سبحان اللہ یہاں پہ جو ہے کچھ بتیاں رکھی ہوئی ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لوگ وہاں پہ اپنی جو نماز ہے وہاں پہ ادا کر کے پھر اس کے بعد جو ہے یہاں پہ یہ بتیاں بھی ہے جلاتے ہیں ابھی کچھ لوگ ہمارے سامنے جلا رہے تھے یہاں پہ یہ کیونکہ ابھی بھی کنیسہ ہی ہے تو شکرا جی تو یہ آپ لوگوں نے اندر کا ماحول دیکھا بہت زیادہ زوار آئے ہوئے ہیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہر طرف سے ٹھیک ہے اور یہاں پہ زیتون کا درخت ہے وہ بھی بڑی تعداد میں موجود ہے یہاں پہ دوبارہ کوشش کرتے ہیں وہاں پہ جا کے دیکھ کے اللہ کرے کہ ابھی کچھ شاید تھوڑے دور کے علاقے نظر آ سکیں شاید جی اللہ اکبر اللہ اکبر یہ دیکھیں یہ جو ہے سارا الکثیب الاحمر کا علاقہ ہے جو کہ حدیث شریف میں آیا ہے ٹھیک ہے یہ زیتون کا درخت ہے آپ قریب سے دیکھ سکتے ہیں اس کے پتے کس طرف ہیں شجرت المبارک جی آئیے آپ کو جو ہے باقی یہاں کی چیزیں میں دکھانے کی کوشش کرتا ہوں ٹھیک ہے یہ جو پرانے یہاں پہ عمارتیں بنی ہوئی تھیں یا گھر بنی ہوئے تھے جو بھی چیز تھی آپ اس کے اثار بھی یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ابھی تک موجود ہیں ٹھیک ہے یہاں پہ آئیے دیکھتے ہیں چاہیے زیتون کا درخت کس نے لگایا ہے ابھی پتہ چلے گا اچھا یہ سن دوہزار عیسوی میں جو ہے پاپا یوحنا جو ہیں مطلب جو فتیقان کے جو سب سے بڑے ہوتے ہیں ان کے پاپا وہ آئے تھے یہاں پہ اور انہوں نے یہ زیتون کا درخت تب ایسے لگایا تھا دیکھ رہے ہیں اور اب جو ہے اٹھارہ سال کے بعد بائیس سال کے بعد جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح درخت ہے تو جی تو اس طرف جو ہے ہم یہ میوزیم ہے جبل نیبو کے اوپر بنا ہوا اوکے یہ دیکھیں ہم جبل نیبو یہ رہا ڈیڈ سی یہ ہے اور القدس جو ہے یہاں پہ ہے اس طرف ٹھیک ہے اور جبل النیبو ہم یہاں پہ تھے میرے خیال سے یہ وہ جگہ ہے جبل نیبو اور یہ جو ہے سارا القدس جرشلم القدس یہاں پہ ہے اور آپ اچھا ایک اور بات بتاؤں آپ کو جو یہودی حجاج ہیں وہ یہاں پہ آتے ہیں مطلب جس طرح مسلمان حج کرنے کے لیے مکہ المکرمہ جاتے ہیں یہود جو ہے حج کرنے کے لیے اس مقام پہ آتے ہیں یا اس مقام سے گزرتے ہیں ایسا کچھ ہے ٹھیک ہے یہ دیکھیں مقام النبی موسیٰ علیہ السلام یہاں پہ ہم موجود ہیں اور یہ جو ہے خربت المخیت یہ مجھے نہیں پتہ اس کی کیا تاریخ ہے لیکن یہ ایک پورا جو ہے جبل نیبو آپ دیکھ سکتے ہیں سب سے اونچا مقام ہے اس پہاڑی سلسلے کا جہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کا مقام تھا یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں سارا ٹھیک ہے یہ اس کے مجسم بنایا ہوا ہے تاکہ آسانی سے سمجھ آسکے سکے یہ جو ہے الفصا جی یہ موسیٰ علیہ السلام نے جہاں پہ وہ بارہ چشمے وہ ہوئے تھے سوری جو پتھر میں سے جو ہے بارہ چشمے ایجاد ہوئے تھے وہاں سے جو ہے یہ فصی فسا کا جو ایک پتھر ہے لے کے آئے ہیں مطلب ایک جو تصویر ہے وہ لے کے آئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں اسی کے جو ہے حصیف فسا بولتے ہیں غریب شعیب جی یہ دیکھیں اور فسا چھوٹے چھوٹے سے پتھر ہیں مختلف رنگوں کے اس سے جو ہے یہ عبارت بھی لکھی ہوئی ہے تو اس وقت جو ہے آپ میرے پیچھے جو ہے اس طرف دیکھ سکتے ہیں جو کنیسا ہے اور اس کے علاوہ وہاں سے جو ہے آپ نے وہ مقام بھی دیکھا ہے جہاں سے اراد المقدسہ جو ہے نظر آتی ہیں اور اس طرف یہ جو ہے سارا الکفیب الاحمر جوڈن کا علاقہ ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو جو ہے ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ لوگوں نے اس مقام کی جو کہ حدیث شریف میں بھی جس کا ذکر آیا ہے اس کی زیارت کی الحمدللہ میری خوش نصیبی ہے کہ الحمدللہ ہم نے یہاں پہ یہ مقام دیکھا ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا اگر پسند آیا ہے تو لائک ضرور کریں اور شیئر بھی کریں اور کومنٹس میں جو ہے اپنا فیڈ بیک ضرور دیں تاکہ جو ہے ہم مزید آپ لوگوں کے لیے ایسے مقامات اور یہ سب لے کے آ سکیں بہت شکریہ زبیر ان جوڑن کا جو ہے کامنٹس نیچے ضرور کریے گا تاکہ یہ ہیش ٹیگ جو ہے زیادہ سے زیادہ چلے اور آپ جوڑن کے حوالے سے اور اہل شام اور ارد شام کے حوالے سے جو ہے مزید ویڈیوز دیکھ سکیں اس ہیش ٹیگ پہ بہت شکریہ